من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم SLS اسٹوڈنٹ کلاس 2 آج کا ہمارا اردو کا لیکچر نمبر ہے لیکچر نمبر 39 خدا کی تعریف کی یہ پڑھائی ہو چکی تھی املا کے الفاظ اور الفاظ میں نے کروا دیے تھے آج ہم نے اس کی ساری سرگرمیاں کرنی ہیں میں آپ کو پڑھاؤں گی پھر آپ انشاءاللہ نیکسٹ ڈے آپ کا اس کا ٹیسٹ ہوگا یہ نظم کس کے بارے میں ہے یہ نظم اللہ تعالیٰ کے بارے میں ہے اس نظم سے اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی چیزوں کے نام تلاش کر کے لکھیں دنیا حیوان انسان شہر بیابان تارے پھل پھول باغ اور پودے ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی چیزوں کے نام اس نظم اسے ڈھونڈ کے لکھنے ہیں تو کیا ہے دنیا حیوان انسان شہر بیابان تارے پھل پھول باغ اور پودے نیکسٹ آ جائیں ان نظم میں دی گئی چیزوں کے علاوہ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی 10 چیزوں کے نام سوچ کر لکھیں تو اللہ تعالیٰ نے جو جو چیزیں بنائی ہیں نا ان کے نام یہاں پہ لکھنے ہیں درخت چاند سورج سیارے دریا پہاڑ سمندر چشمہ نہرے وادیاں درخت چاند سورج سیارے دریا پہاڑ سمندر چشمہ نہرے وادیاں نیکسٹ پیج پہ آئیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیا کیا سکھایا ہے تین باتیں لکھیں اللہ نے ہمیں پڑھنا سکھایا اللہ نے ہمیں سمجھنا سکھایا اللہ نے ہمیں لکھنا سکھایا ٹھیک ہے سارا سینٹینس وہی ہوگا صرف پڑھنا سمجھنا اور لکھنا آپ لوگوں نے لکھنا ہوگا ہم سب کو ہر وقت کس کی خوشی کا خیال رکھنا چاہیے ہم سب کو ہر وقت اللہ تعالیٰ کی خوشی کا خیال رکھنا چاہیے دیے گئے الفاظ سے ہم وزن الفاظ تلاش کی جو دائرہ لگائیں جیسے دام کام نام دم نم کم پھول دھول پھل نل پل انسان حیوان شان انسان حیوان شان پڑھنا بڑھنا لڑنا ٹھیک ہے یہ اب آپ لوگوں نے یاد کرنا ہے اس کا ٹیسٹ ہوگا انشاءاللہ اللہ حافظ